آج کا سوال. مشرکین نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا گیا معاہدہ توڑا تو انہیں کتنے وقت کی مدت دی گئی تھی؟ آپشنز ہیں: اے ایک مہینہ، بی دو مہینہ، سی تین مہینہ، ڈی چار مہینہ. جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں. انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے. ہمارا کل کا سوال تھا: اللہ کے حکم کے مطابق ایک دوسرے کے زیادہ حقدار کون لوگ ہیں؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، رشتے داروں کا ایک دوسرے پر. الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا. قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد. اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا. اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں. اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں. آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے.